अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, पंजाब बहुत तेजी से आईनी बहरान की तरफ बढ़ रहा है और आज वज़ीर आला पंजाब ने एतमाद का वोट लेना था, मगर तहरीक इंसाफ और काफ लीग जो है उन्होंने अपनी अक्सरियत जाहिर नहीं की और उन्होंने ये कल कह दिया था कि वो असेंबली नहीं आएंगे और उनका कोई भी रुकन असेंबली इस तरह नहीं आया और इस तरह गवर्नर का बुलाया हुआ इजलास गैर मौसर हो गया। गवर्नर साहब को किसी भी गैर आईनी इकदाम से बाज रहना चाहिए। स्पीकर की रूलिंग आ चुकी है, आज वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं हो सकता और कानूनी पोजीशन भी यही है। आर्टिकल 109 बिल्कुल क्लियर है, जब तक इजलास पर रोक नहीं होगा। और दूसरा 10 क्लियर डेज देना हाई कोर्ट की अपनी जजमेंट के मुताबिक जरूरी है। तो गवर्नर को किसी एडवेंचर से बाज रहे और बाकी काम इंशाल्लाह आइन के मुताबिक होगा। अदम एतमाद नाकाम होगी, ये जुमे को प्रोसेस शुरू हो जाएगा और अगले हफ्ते प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा। अदम एतमाद नाकाम होने के बाद असम्बलियां तहलील कर। अगर स्पीकर साहब ने सदर साहब को खत लिखा तो उनका मिसकंडक्ट के ऊपर कार्रवाई भी शुरू हो सकती है गवर्नर के खिलाफ, गवर्नर को हटाया भी जा सकता है और अगर गवर्नर ने ये हद क्रॉस की तो उन पर आर्टिकल 6 का केस भी हो सकता है। नाज़रीन, कल तहरीक इंसाफ गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाज करेगी और इमरान खान कारकुनान से खिताब करेंगे। जुम्मे को तहरीक अदम एतमाद पेश होने जा रही है और सारा फोकस उन 10 अरकान असेंबली पर है जिनका ताल्लुक काफ लीग से है। इस हवाले से आसिफ जरदारी और चौधरी शुजात से पिछले कुछ 2 दिनों में बल्कि 3 दिनों में उनकी 2 मुलाकातें हो चुकी हैं और इस उम्मीद पर कि काफ लीग के कुछ अरकान पीडीएम के सफ़ों में आ जाएंगे। अदम एतमाद का वोट जीतने के लिए पीडीएम को सिर्फ 6 वोटों की जरूरत है। अब से थोड़ी देर पहले मुस्लिम लीग कायदे आजम के पार्लिमानी मीटिंग खत्म हुई है। मोहन साहब से मेरी बात हुई है। 10 के 10 अराकीन जो हैं मुस्लिम लीग कायदे आजम पार्लिमानी पार्टी के, उन्होंने चौधरी परवेज इलाही साहब के ऊपर एतमाद का इजहार किया है। कल हमने शाम को पार्लिमानी पार्टी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसका इजलास रखा है। 177 मेंबर जो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं वो उस इजलास में शिरकत करेंगे और 187 मेंबरान की इस वक्त हमायत हासिल है चौधरी परवेज इलाही साहब को। हमारे जो खवातीन मेंबरान हैं जिन्होंने आज इमरान खान साहब से मुलाकात की, उन्होंने कहा कि जरदारी साहब की पार्टी की तरफ से उनसे राब्ता किया गया और उन्हें 5-5 करोड़ रुपए ऑफर किए गए। मैं तो हुकूमत पंजाब से ये दरखास्त करूंगा कि आसिफ जरदारी और इनके ये जो क्रोनीज हैं इनको पंजाब दाखिले पे पाबंदी लगाएं। अब क्या परवेज इलाही अदम एतमाद का वोट जीत पाएंगे और वजीर आला का ओहदा बचा पाएंगे, ये हमें जुम्मे को ही पता चल जाएगा या फिर तहरीक अदम एतमाद का अमल भी किसी आईनी बहरान की नजर हो जाएगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ की मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, पंजाब हुकूमत की तर्जुमान है। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। मलिक रफीक रजवाना साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमानी करेंगे, साबिक गवर्नर रह चुके हैं पंजाब के, इसलिए बहुत ही रेलिवेंट है। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। कुछ ही देर के लिए हमें ज्वाइन करेंगे सैयद हसन मुर्तजा साहब, जो आज गवर्नर से उनकी बड़ी अहम मुलाकात हुई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अहम लीडर हैं, पार्लिमानी लीडर हैं पंजाब असेंबली में, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और जल्दी हमें रशीद रिजवी साहब भी ज्वाइन करेंगे जो साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन रह चुके हैं और कानूनी माहिर हैं। सबसे पहले हसन साहब आपकी जानिब आऊंगी, आपकी मुलाकात आज गवर्नर साहब से हुई है, क्या ऐसा कोई है अमल के जी आप लोग इसके बारे में सोच रहे हैं, इस ऑप्शन के बारे में कि पंजाब के अंदर गवर्नर राज लगाया जाए? देखें, एक तो बिल्कुल क्लियर है कि कोई गवर्नर राज नहीं लगने जा रहा, कोई गैर आईनी जो काम है वो नहीं होने जा रहा। आइन के ऐन मुताबिक जो जो गवर्नर साहब की पावर्स हैं वो उनको एक्सरसाइज जरूर करेंगे। और जहां तक ताल्लुक है मुनीज़े, जिस तरीके से पिछले हम 4-4.5 साल से इस मुल्क के अंदर देख रहे हैं जो कुछ हो रहा है, मैं समझता हूं कि इंतहाई जो है ना वो बिल्कुल हम अनारकी और इंतशार की तरफ जा रहे हैं। हमारी सियासत जो है वो बिल्कुल खत्म होती जा रही है और अब बिल्कुल धमकियां और डायलॉग बाजी और भड़कें ये हमारा वतीरा बनता जा रहा है। नहीं, मगर मैं आपसे ये पूछना आपसे बहुत जरूरी है क्योंकि आज देखिए, आज फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि जी 5 करोड़ रुपया जो है वो आपकी खवातीन अरकान जो है पीटीआई की उनको ऑफर किया गया। उनको कॉल्स आ रही हैं लाहौर से, मुल्तान से कि जी आप जिस दिन वोट होगा उस दिन आप गायब हो जाएं। तो ये इल्जाम फवाद चौधरी साहब ने लगाया और उन्होंने ये भी कहा कि जरदारी साहब और उनके जो क्रोनीज हैं उनके ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए कि वो पंजाब के अंदर एंटर ही ना हो पाए।
دیکھیں جو الفاظ فواد چودھری صاحب استعمال کرتے ہیں میں تو وہ کر نہیں سکتا جی، نہ ہی میرے گھر کی یہ تربیت ہے کہ میں وہ الفاظ استعمال کروں. لیکن جہاں تک تعلق ہے نا جی کہ کوئی پیسے کہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس قسم کی کوئی بات ہو سکتی ہے. مجھے بھی 40 سال ہو گئے ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے جیتے ہوئے اسی ملک کے اندر، اور ہمیشہ اپوزیشن میں رہا ہوں. آج تک کسی کی جرت نہیں ہوئی کہ میرے سے آگے کوئی ووٹ مانگ لے. پیسے کہنا اور باقی چیزیں کہنا تو دور کی بات ہے. ہمیشہ اپوزیشن میں رہا ہوں، عزت کے ساتھ وقار کے ساتھ رہا ہوں. اور یہ چودھری فواد صاحب کا ایک عادت بن چکی ہے کہ وہ بات بات میں خواتین کو آگے لے کے آ جاتے ہیں. خواتین کا کیا ان کا ضمیر نہیں ہے؟ کیا خواتین کا احترام اتنا ہی رول ہو گیا ہے کہ آپ جس چیز کا الزام لگانا ہو خواتین کو آگے کر دیتے ہیں کہ جی خواتین کو کہا ہے؟ فواد چودھری صاحب اپنا کیوں نہیں کہتے کہ میرا ضمیر خریدنے کے لیے 5 کروڑ کی آفر دی ہے انہوں نے؟ دوسروں کا کیوں نہیں کہتے؟ وہ ایک سافٹ ٹارگٹ دیکھتے ہیں اور اس کو وہ ہٹ کرتے ہیں. حسن صاحب آپ نے کہا نا کہ سافٹ ٹارگٹ وہ دیکھتے ہیں اور اسی کو جی مکمل کر دیں. میری بات سن لیں جی مکمل کر دیں. میں اس پیسے کی سیاست پہ لعنت بھیجتا ہوں جی. میں یہ دلدل میں تو خود اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہوں کہ یار کہاں پہ میں نے پوری زندگی ضائع کر دی ہے، اپنے گھر سے پیسہ لگا کے سیاست کی ہے. اگر یہی ہماری سیاست کا انجام ہونا ہے کہ بات بات پہ پیسوں کا الزام سارا کچھ، آپ کے پاس یار اگر پورے ممبرز ہیں تو آپ اپنے ووٹ آف کانفیڈنس لیں اور اچھا ٹھیک، اب آپ نے یہ بات کہی ہے نا. اچھا مسرت جمشید چیمہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، حسن صاحب ان سے جواب لے لیتے ہیں اس بات کا. مسرت صاحبہ آپ نے حسن صاحب کی بات سن لی، بڑی رسپانسبلٹی سے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم نے کوئی پیسے جو ہیں وہ آفر نہیں کیے ہیں، اور میں اتنے سالوں سے یہاں پہ ہوں پیسے آفر نہیں کیے. اور گورنر راج کے حوالے سے بھی انہوں نے کہہ دیا اس طرح کا کوئی آپشن نہیں ہے جس کے تحت ہم جو ہے گورنر راج امپوز کریں پنجاب کے اوپر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منوزے. ایک تو اہم بات یہ ہے کہ غیر آئینی غیر قانونی جو بھی کوئی قدم اٹھائے گا، 12 کروڑ کا صوبہ ہے، 12 کروڑ عوام اپنے مینڈیٹ کی حفاظت کرنا جانتی ہے اور وہ کرے گی. دوسری جہاں تک رہے گی بات، ابھی میرے بھائی نے حسن مرتضیٰ صاحب واقعی قابل احترام ہے کیونکہ یہ خواتین کا، ماؤں بہنوں بیٹیوں کا احترام کرتے ہیں. لیکن میں ان کے سامنے ایک سوال رکھوں گی، فواد چودھری صاحب نے کون سے ایسے قابل اعتراض الفاظ کا استعمال کیا ہے؟ بھائی وہ تو ایک حقیقت بیان کریں. اس سے پہلے منیزے، آج ہماری فیمیل پارلیمنٹیرینز کی ملاقات ہوئی ہے چیئرمین صاحب سے. انہوں نے وہاں پہ خان صاحب سے ساری اپنی پرابلمز شیئر کی ہیں کہ انہیں ان نون نمبروں سے بھی کالز آ رہی ہیں، انہیں پیسوں کی بھی آفرز آ رہی ہیں، اور پیپلز پارٹی کے لوگ یہ آفر کر رہے ہیں. اور اس کے اوپر میں نے ساری ان ایم پی ایس کو ساتھ کھڑا کر کے پریس کانفرنس کی ہے میٹنگ کے بعد زمان پارک سے. دوسری، مولانا فضل الرحمان نے قوم کی ساری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو گالیاں نکالی ہیں جو ووٹر اور سپورٹر ہیں. کارکنان کی میں بات نہیں کری، انہیں تو وہ بہت ہی نکالتے ہیں نا، برا بلا سمجھتے ہیں. صرف جن جماعتوں کے ساتھ وہ ہیں ان کی لیڈران ان کو پسند ہے. باقی جو قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں جو جلسوں میں آتی ہیں، جو زبان انہوں نے استعمال کی ہے، کیا آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں ادھر چینل پہ یہاں پہ بیٹھ کے، یا پھر اس کو کنڈیم؟ مگر دیکھیے اب انہوں نے اس بات کو ریفیوٹ کر دیا ہے حسن مرتضیٰ صاحب نے، رسپانسبل ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. مگر آگے بڑھتے ہوئے یہ جو تحریک عدم اعتماد کا ووٹ ہونا ہے جمعے کو، اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو فرائیڈے کو ہم نے سیشن، کیونکہ ہمارا سیشن تو آلریڈی آپ کو پتہ ہے چل رہا ہے جی، اس میں ہمارا لایا عمل صرف اتنا سا ہے کہ ہمارے تو نمبر پورے ہیں. لیکن انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ یہ کون سے ایسے نمبروں کے اوپر، کن چیزوں کے بل بوتے کے اوپر یہ پنجاب کے اندر جو سب سے زیادہ سیاسی طور پر irrelevant ان ٹرمز آف سیٹ، ان ٹرمز آف ووٹ بینک، وہ ہے پیپلز پارٹی. زرداری صاحب اچھل کود کس سلسلہ میں کر رہے ہیں؟ غور کریں نا، سوائے پیسوں کی لین دین کے علاوہ کیا ان کے پاس؟ اچھا چلیے، وہ تو انہوں نے ریفیوٹ کر دیا ہے. مگر میں یہ جاننے کی کوشش کر رہی تھی کہ ظاہر ہے آپ کے جو ممبران ہیں وہ آئیں گے، ایوان کے اندر آئیں گے اور انہوں نے ووٹ کے اندر بھی حصہ لینا ہے. اس حوالے سے اب آپ کا کیا فیصلہ ہے؟ حتمی فیصلہ پارٹی کا کیا ہے کہ آپ کے ممبران کو لایا جائے گا؟ آپ تحریک عدم اعتماد میں شرکت کریں گے؟ کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں، اس کے اوپر ہمارے آئینی ماہرین اس کے اوپر غور و فکر کر رہے ہیں. پہلے یہ کہ سیشن تو ہے آن فرائیڈے، ایک بات. دوسری بات یہ کہ کل ہماری 6 بجے پارلیمنٹری کمیٹی کی میٹنگ ہے جس میں انشاءاللہ خان صاحب بھی خطاب کریں گے. پنجاب کی بات کر رہی ہوں.
اس میں ساری اسٹریٹجی اور ہماری جو پلاننگ ہے اس سے سارے ممبران کو تو آگاہ کیا جائے گا، لیکن اس میں ایک نقطہ یہ ہے کہ جب سیشن آلریڈی ہے، یہ کسی بھی عدم اعتماد کی تحریک کے لیے گورنر صاحب کا کوئی آئینی حیثیت نہیں رکھتی، وہ جو انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے کہا ہے، تو اس کے اوپر غور ہو رہا ہے کہ جب اس کی کوئی آئینی حیثیت ہی نہیں تو کیا اس کے اوپر ووٹنگ کرانی بھی چاہیے کہ نہیں؟ اس حوالے سے ہم نے سابق گورنر پنجاب کو بھی دعوت دی ہے، ملک رفیق رجوانہ صاحب کو۔ رجوانہ صاحب، یہ ایک قانونی نقطہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، چونکہ آپ گورنر کے عہدے پہ رہ چکے ہیں، ایک بہت ہی اہم عہدہ ہے آپ کے لیے، اور اس کے قانونی جو پیچیدگیوں سے آپ بخوبی واقف ہیں۔ کیا اگر ایک سیشن چل رہا ہو تو اس کے دوران آپ سمجھتے ہیں کہ گورنر کو سمن کر لینا چاہیے اور پھر اس کے اوپر کہہ دینا چاہیے وزیر اعلیٰ کو کہ جی آپ کانفیڈنس کا ووٹ لیں؟ دیکھیں، آپ میرا حوالہ دے رہی ہیں، الحمدللہ میرا جو دور گزرا پرامن دور تھا۔ ویسے تو کئی چیزیں ہو سکتی ہیں ہماری ورکنگ پہ اعتراض، کیونکہ یہ آفس ایسا ہوتا ہے، کوئی بھی آفس ہو، پبلک آفس ہولڈر جو اس پہ اعتراض ہو سکتا ہے۔ الحمدللہ اب اس وقت ایسے کرائسس نہیں تھے۔ سب سے پہلے یہ ہمیں تسلیم کرنا چاہیے ہر فریق کو کہ اس وقت پورا پاکستان اور خاص طور پہ پنجاب، جی میرا خیال ہے ان سے جو ہمارا رابطہ ہے وہ نہیں قائم ہو رہا، ابھی قائم کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کرتے ہیں، وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، پنجاب میں جو بحران پیدا ہوا ہے اس کے اوپر ہماری سپاٹ لائٹ ہے۔ ملک رفیق رجوانہ صاحب، آپ سابق گورنر پنجاب رہ چکے ہیں اور پہلے آپ سے رابطہ ٹوٹ گیا تھا۔ آپ سے جو سوال میں نے کیا تھا وہ یہی تھا کہ کیا گورنر کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ اگر ایک سیشن آلریڈی چل رہا ہو تو اس کے دوران وہ سمن کریں چیف منسٹر کو اور کہیں کہ جی آپ ووٹ آف کانفیڈنس لیں؟ دیکھیے، جو آرٹیکل 130 اس کا سب آرٹیکل 7 ہے، اس میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ سیشن چل رہا ہو یا نہ چل رہا ہو۔ اس میں صرف اتنا لکھا ہے کہ اگر گورنر صاحب یہ محسوس کریں that the chief minister of the province does not command the confidence of the house or majority of the house، تو وہ کہہ سکتا ہے اجلاس بلا کے کہ آپ اپنے اعتماد کا ووٹ لیں۔ اب اس کے دو پہلو ہیں۔ ایک پہلو ہے جی کہ کیا اجلاس چل رہا تھا، نہیں چل رہا تھا، تو آرٹیکل غالباً 109 ہے، اس میں کسی وقت کسی جگہ پہ بھی گورنر اجلاس بلا سکتا ہے۔ اب باقی رولز کی طرف آ جائیں تو رولز میں اجلاس جو کہتے ہیں جی ابھی چل رہا تھا، پروروگ نہیں ہوا تو گورنر صاحب نہیں بلا سکتے تھے۔ رولز جو ہے وہ آئین کے تابع ہے، بلکہ رولز قانون کے تابع ہے اور قانون بھی آئین کے تابع ہے۔ آئین میں یہ اختیار گورنر صاحب کو ہے۔ باقی رہی بات کہ گورنر صاحب کا جو اطمینان تھا وہ ان کی نظر میں کوسچنیبل ہے، دے کین ریز دی کوسچن۔ گورنر صاحب بھی اپنا اطمینان تھا، انہوں نے یہ حکم صادر کر دیا۔ ان کے حکم کو کوئی عدالت ہی ایک طرف کر سکتی ہے، یا اس کو منسوخ کر سکتی ہے، یا اس کو غیر آئینی قرار دے سکتی ہے، یا اس کو صحیح قرار دے سکتی ہے۔ جیسے قاسم سوری کے وقت ہوا تھا تو عدالت نے کہہ دیا تھا کہ قاسم سوری نے جو رولنگ دی ہے، قاسم سوری صاحب کی وہ رولنگ غیر آئینی ہے اور عدم اعتماد کی کارروائی جاری رہنی چاہیے، اور اسمبلیاں ٹوٹ نہیں سکتی تھی۔ ٹھیک ہے جی۔ اب دوسرا پہلو اس کا سیاسی ہے۔ اعتماد کے ووٹ کا گورنر صاحب نے کہہ دیا، اب آئینی اور قانونی بحث کو ایک طرف فار دی ٹائم بینگ ہم رکھ لیتے ہیں۔ صرف آئینی طور پہ انہوں نے کہہ دیا کہ آپ اجلاس بلائیں اور اعتماد کا ووٹ لیں۔ اگر ان کے پاس اکثریت ہے اور ہاؤس کی میجورٹی کا اعتماد یہ رکھتے ہیں تو بلا لیتے اجلاس۔ نہیں، مگر یہ نقطہ ایک الگ نقطہ ہے رجوانہ صاحب، جو آپ نے قانونی نقطہ اٹھایا ہے نا، اس کے اوپر میں رشید رضوی صاحب کی رائے لینا چاہوں گی۔ رشید رضوی صاحب، جو رجوانہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی 130(7) اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ جی گورنر جو ہے وہ اجلاس بلا کے اور کہہ سکتے ہیں وزیر اعلیٰ کو کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں۔ دیکھیں، اس میں منیزر جو پری کنڈیشن ہے وہ ہے سیٹسفیکشن۔ لفظ سیٹسفیکشن لکھا گیا ہے آرٹیکل 130 کلوز 7 میں۔ جی بالکل۔ if the governor is satisfied جی that the
chief minister has lost the majority or mandate of the majority, blah blah. तो प्री कंडीशन है सेटिस्फेक्शन. वो कौन से हालात हैं, वो कौन से वाकयात हैं जिसकी वजह से वो ये कह रहे हैं कि ये मेजॉरिटी लॉस कर चुके हैं. सिर्फ वोट ऑफ नो डिसोल्यूशन की बात हो गई है तो क्या मेजॉरिटी की सपोर्ट उन्हें खत्म हो गई है? उसको शो कॉज में देना चाहिए ये. और या जो रीजनिंग दी है उन्होंने कॉल करने की, इसको कॉल अप की कि ही शुड टेक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, उसमें रीजनिंग देनी पड़ेगी. प्री कंडीशन है सेटिस्फाई. आपको याद है जी जी ये जो 58 के तहत प्रेसिडेंट डिसॉल्व करता था नेशनल असेंबली. जी बिल्कुल बिल्कुल 58 उस केसों में बार बार लव सेटिस्फेक्शन को इंटरप्रेट किया गया है कि देयर मस्ट बी कॉन्क्रीट मटेरियल बिफोर द प्रेसिडेंट. तो रशीद रिजवी साहब, अगर ये मामला अदालत के अंदर जाता है तो गवर्नर बलीगो रहमान को ये अदालत को सेटिस्फाई करना पड़ेगा कि उनका जवाब क्या था, जिसके नतीजे में उन्होंने ये कहा कि जी मैं मुतमईन हूं कि चीफ मिनिस्टर से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो लेना चाहिए. हालांकि उन्होंने उसका जो रीजनिंग है वो दी हुई है अपने ऑर्डर के अंदर. बिल्कुल ये रीजनिंग उनको बताना पड़ेगा कि ही वाज सेटिस्फाइड 100% कि ये लॉस कर चुके हैं मैंडेट अपना. अच्छा, मगर मुसर्रत साहिबा, जो बुनियादी बात रजवाना साहब कर रहे हैं वो ये है कि अगर आपके पास नंबर्स हैं और बज़ाहिर आपके पास नंबर्स हैं 177 प्लस 10, तो आपके पास ऑपोजिशन से ज्यादा नंबर हैं, तो क्यों नहीं आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना चाह रहे? नहीं, वो तो एक अलग बहस है, वो हम ले लेंगे जब आईनी तरीके से हमें कहा जाएगा. बेसिकली पाकिस्तान के अंदर जो हमारा मुद्दा है वो ये है कि गैर आईनी गैर कानूनी तरीके से मुल्क को भी चलाने की कोशिश की जा रही है और सूबे को भी. पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है और ये इनको जब क्या आईनी तौर पर ये ठीक है, बहस तो ये है. इसीलिए ये स्पीकर साहब ने प्रेसिडेंट को भी लेटर लिखा है, हम कोर्ट में भी जा रहे हैं. अगर अभी भी जो खबरें आ रही हैं जो आप सुन ही रही होंगी, आपके आई डोंट नो आपकी टीम आपको आगाह कर रही है कि नहीं. जी हम कर रहे हैं, मगर जो आपने स्पीकर को लेटर लिखा है उसका कुछ मतन हमें बता दें. स्पीकर ने जो गवर्नर को लेटर लिखा है, जी सॉरी स्पीकर ने जो सदर को लेटर लिखा है, सदर को, उसमें उन्होंने ये सारे जो सबसे पहले तो जो इन्होंने लेटर लिखा है ना, जो इन्होंने बताई है बड़ी मज़हका खेज है. वो बड़ी उन्होंने इंटरव्यू का हवाला दिया है. अब अगर इंटरव्यू के ऊपर आईनी और कॉन्स्टिट्यूशनल फैसले होने हैं तो फिर आगे आप खुद ही अंदाजा लगा लें. दूसरा उन्होंने दिया है कैबिनेट के अंदर जो सीएम साहब ने जी वो तो गवर्नर के ऑर्डर में मौजूद है, मगर जो ऑर्डर जो स्पीकर ने खत लिखा है सदर को, उसके अंदर क्या है? उसके अंदर ये है, हमने ये तमाम चीजें हाईलाइट की हैं कि ये मज़हका खेज है. क्या इन बेसिस के ऊपर गवर्नर साहब चलते हुए सेशन के अंदर दोबारा से, ये तो जब ये सेशन खत्म हो जाएगा उसके बाद बिल्कुल गवर्नर साहब सेशन को कॉल कर सकते हैं सिर्फ उसके लिए, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए. फिर वो उनके कहने पे शुरू होगा, उनके कहने पे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी सारा वो प्रोसेस होएगा एंड देन फिर वो इजलास खत्म भी गवर्नर साहब नहीं करना है. हमने ये आईनी मुद्दा उठाया है कि इसके ऊपर सदर साहब अपनी जो भी आईनी पावर्स हैं उनका इस्तेमाल करके गवर्नर साहब से जवाब तलबी करें कि आखिर ये उनको क्या नौबत पेश आई, इस तरह क्या इनको कि किस चीज की इनको जरूरत थी और ये गैर आईनी गैर चले ये मामला तो चला जाएगा अदालत में, मगर आपके सामने एक और चैलेंज भी तो है, वो है तहरीक अदम एतमाद जो जुम्मे को होनी है. अब उसके अंदर तो आपको अपने अरकान को शो करना पड़ेगा और अगर आप वो हार जाते हैं देन चीफ मिनिस्टर सीजेस टू बी चीफ मिनिस्टर. मुनीसे, एक तो ये कि हमारा नंबर पूरा है, कोई सूरत ही नहीं है इंशाल्लाह हारने की. और सवाल ये आप जरूर करें इनसे कि इनके पास जीतने की सूरत क्या है. सवाल तो ये होना चाहिए ना. हमारे तो नंबर जो है वो है इंटैक्ट है, वो हमारे साथ है, क्यों के साथ है. हम लोग भी हमारे सारे मेंबरान सिवाय एक आध के, एक की तो कैंसर पेशेंट है तो वो ट्रीटमेंट के सिलसिला में बाहर है. बट सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि इनका कॉन्फिडेंस किन ग्राउंड पे मगर अगर 6 लोग नहीं आते, लेट्स से एब्सटेन करते हैं, तो फिर तो आप मेजॉरिटी लूज कर जाएंगे जुम्मे को. इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा. ये लोग क्यों नहीं आएंगे? उसकी वजह ये कि पहले जो लोटों का हशर हुआ है वो भी लोग जानते हैं. ये जरूर है कि अटेम्प्ट्स बहुत ज्यादा हो रही हैं,
آج کی جو ہماری خواتین کی پریس کانفرنس ہوئی ہے اس میں خواتین خود بھی کھل بولی ہیں, انہوں نے خود بھی بات کی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت ہی عجیب و غریب قسم کے سچویشن پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ گزشتہ 8 ماہ میں قوم کا مجازہ بھگت رہی ہے. مزید آئینی بحران جان بوجھ کے الیکشن سے بھاگنے کے لیے پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. عوام ان سارے اوچیت کنڈوں کو دیکھ رہی ہے. ٹھیک رجوانہ صاحب, یہ جو مسرت صاحبہ, میں سمجھ گئی جو آپ نے جو سوال کیا مسرت صاحبہ وہ رجوانہ صاحب کے سامنے رکھتے ہیں. رجوانہ صاحب جو وہ بات کہہ رہی ہیں وہ کہتی ہیں جی بظاہر تو ہمارے پاس نمبرز ہیں, مگر آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ جی نمبرز پورے نہیں ہوں گے؟ کیا یہاں پہ ہارس ٹریڈنگ کی جائے گی پھر سے؟ دیکھیں, جنہوں نے کہا ہے کہ نمبر نہیں پورے ہوں گے وہ اپنے طور پہ سوچتے ہوں کہ نمبر نہیں پورے ہوں گے. ان کے سامنے ایک وجوہات یہ بھی ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے خود کہا کہ تقریباً 90% لوگ جو ہیں ہمارے معزز اراکین اسمبلی وہ اسمبلی توڑنے کے حق میں نہیں ہے. اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں, اربوں روپے کے ہم نے فنڈز دیے ہیں, ہمیں اپنے حلقوں میں کام کرنے دیں اور اس کو آگے ذرا لے جائیں. اور خود پرویز الہی صاحب نے بھی کہا کہ مارچ تک اس کو لے جائیں, کیونکہ عمران خان صاحب کو صحت یاب ہوتے ہوئے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور اپنے پاؤں پہ چلتے پھرتے ہوں. پاکستان کے ایک سیاسی جماعت کے بڑے اہم لیڈر ہیں, قابل احترام ہے میرے لیے. تو وہ انہوں نے جو کچھ کہا اس سے کھلبلی مچی ہوئی ہے, اور اندر ہی اندر میجورٹی جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ اسمبلی ٹوٹے. اور پھر اس توڑنے کی وجہ جو ہے وہ ان کی اپنی خواہش نہیں ہے, وہ عمران خان صاحب کا حکم ہے. ورنہ صوبے کی اسمبلی نہیں چاہتی کہ ٹوٹے, ورنہ پرویز الہی صاحب نہیں چاہتے ٹوٹے. بہرحال ان کا انٹرنل افیئر ہے, ٹھیک ہے نا جی. اگر عدم اعتماد پہ ریکوزٹ نمبر نہیں ہوگا تو عدم اعتماد فیل ہو جائے گی. اگر عدم اعتماد میں مطلوبہ تعداد ان کے پاس ہمارے پاس نہیں ہوگی تو عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو آج کی صورتحال ہے کانسٹیٹیوشنل, جس کو کرائسس بھی کہا جا سکتا ہے, اس پر مثلا میں ذاتی طور پر اس ساری سچویشن میں کوئی خوش نہیں ہوں جو کچھ ہوا جس طرح سے ہو رہا ہے. مگر اگر ایسی بات ہے تو آج کے اجلاس کے نام بلانے کے بعد اگر کانسیکوینسز جو کہ رول میں لکھے ہوئے ہیں یا آئین میں ہیں وہ یہ ہیں کہ چیف منسٹر صاحب چیف منسٹر نہیں رہتے, ٹھیک ہے, وہ بھی کوئی خوشگوار اور خوش آئند بات نہیں ہے. تو اسی لیے کیوں آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں رجوانہ صاحب, کیوں کہہ رہے ہیں آپ یہ؟ دیکھیں میں پاکستانی ہوں, میرا دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ میں اگر تحریک انصاف پہ اعتراض کروں, تحریک انصاف کو نیچا دکھانے کی کوشش کروں اور اپنے آپ کو اوپر لے جاؤں تو اس میں سیاسی طور پر تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پرویز الہی کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے تھی؟ نہیں, ان کو اسمبلیوں کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے. سنیں میری بات. اور پھر اراکین اسمبلی کی جو ہے نا اندر سے خواہش بھی یہی ہے, کیوں نہیں ہونی چاہیے, نیچرل سی بات ہے. سو واٹ یو سیئنگ از کہ جو حکم عمران خان صاحب نے دیا اس سے آپ ناخوش ہیں, اس لیے چونکہ اسمبلیوں کو اپنی مدت پوری کرنے کی اجازت دینی چاہیے. ناخوش سے مراد یہ ہے کہ ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس میں نہیں چاہتا کہ اس طرح کی سچویشن کریٹ ہو کہ مرکز کو مجبور کرنے کے لیے اسمبلی توڑنے کے یہ طریقہ استعمال کیا جائے. اچھا, یہ حربہ استعمال نہیں ہونا چاہیے تھا, ٹھیک ہے, مرکز کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے, مگر یہ سارا معاملہ عدالتوں میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے اور سیاسی لوگوں سے سیاست جو ہے وہ عدالتوں میں پہنچے گی. تو یہ بھی ہم پوچھیں گے رشید رضوی صاحب سے کہ اس معاملے کو وہ کیسے دیکھتے ہیں وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. رشید رضوی صاحب, اب یہ جو جتنے بھی معاملات ہیں عدالتوں کے اندر جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ایوانوں سے, کیا یہ اب واضح نہیں ہے کہ گورنر کا اختیار تھا کہ نہیں تھا کہ وہ چیف منسٹر کو ووٹ آف کانفیڈنس کا کہتے ایک سیشن کے دوران, یا اب عدالتوں کو اس کو انٹرپریٹ کرنا پڑے گا؟ یہ کوشچن آئے گا کورٹ میں ہی ڈیسائیڈ ہوگا, اس لیے کہ اگر آپ آرٹیکل 107 یا 109 ہے اس میں رائٹ ٹو سمن اور پریروگ کرنے کی اتھارٹی صرف اور صرف گورنر کے پاس ہے. تو اگر وہ دیکھیں گے تو کانسٹیٹیوشنلی تو یہ رائٹ تو گورنر کا ہے ٹو سمن دی سیشن آف پروونشل اسمبلی. اور اگر آن گوئنگ سیشن ہو تو وہ پھر بھی سمن کر سکتے ہیں؟
कहीं पे कॉन्स्टिट्यूशन में बार नहीं है। ऑल राइट, रूल्स ऑफ प्रोसीजर पंजाब असेंबली के उसमें है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के सबसर्वेंट है। कॉन्स्टिट्यूशन कहीं नहीं रोकता है कि जी ड्यूरिंग सेशन ये नहीं कर सकते हैं। बड़ी अहम बात आपने कही है, है। बड़ी अहम बात आपने कही है कि जो आइन है वो बालातर है और रूल्स जो है वो उसके तहत ही बनते हैं। और आपने ये वाज़े तौर पे कह दिया कि जी कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि जी वो चलते हुए सेशन के अंदर चीफ मिनिस्टर को कह सकते हैं, नहीं कह सकते कि जी आप कॉन्फिडेंस का मोशन आके लें। मुसर्रत साहिबा, एक और इशू के ऊपर भी हमने आपसे बात करनी है, क्योंकि इसके साथ साथ हमने देखा है और पूरा दिन ट्विटर पे भी चलता रहा ऑडियो लीक्स का मामला, और ये सवाल उठाया गया जो खुद फरतुल्लाह बाबर साहब ने उठाया कि जी ये इसके पीछे कौन है। अब आपकी पार्टी के सरबराह की लीक्स हुई हैं, पहले तो PMLN के जो लीडरान हैं मरियम नवाज शरीफ, परवेज रशीद साहब की होती रही, तो क्या ये सवाल आज आपकी पार्टी के अंदर इसके ऊपर कोई बातचीत हुई, आप इसके ऊपर कोई एक्शन लेंगे? देखिए, आई वांट टू करेक्ट यू मुनीज़े, ये लीक नहीं है, ये डीप फेक बना के और ये टोटे जोड़ के ये बनाई गई है, जिसका कल इमरान रियाज खान एंकर ने एक डेमो भी सोशल मीडिया पे वायरल हुआ है। ये कोई लीक नहीं हुई कॉन्वर्सेशन, इस तरह की कोई कॉन्वर्सेशन का वजूद नहीं है, ये बेसिकली फैब्रिकेटेड है। और अच्छा। ये आपकी और मेरी आवाज में भी गॉड फॉरबिड चीजें बनाई जा सकती हैं, जिसको कंडेम किया जाना चाहिए। इखलाकी गिरावट की पीक है, जिस तरह से इस माशरे के अंदर एक जो एक सोसाइटी का इखलाकियात का जो फैब्रिक है उसके साथ जो तोड़ फोड़ की जा रही है, इसको हमें सबको कंडेम करना चाहिए। होता ये कि जब एक खास तबके की आती है, जिस तरह जैसे परवेज रशीद साहब की वीडियो के ऊपर मेरे समेत हम तमाम ने उसको कंडेम किया था, ये खत्म होना चाहिए, ये बंद होना चाहिए। लोगों की इज्जतें, उनकी पगड़ियां उछालना, बहतानबाजी, क्योंकि ये फेक है। और उस फेक का डेमो में तो हैरान हूँ आज, वैसे मैं बड़ा चले वो उसके ऊपर मुबैना तौर पे जो ऑडियो लीक्स हैं, आपने अगर हैं भी तो आपने उसको कंडेम किया है। रिजवाना साहब, आप इस मामले को कैसे देखते हैं? क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी, जिस तरह मुसर्रत साहिबा कह रही हैं, चाहे फेक हो, अगर आप भी बना के जी आप इस प्रैक्टिस को कैसे देखते हैं? मरियम साहिबा की फेक ऑडियो बना के साथ लिखा हुआ कि ये देखें ये फेक ऑडियो है, तो बहुत तमाशा लगा हुआ है गंदगी का, गलाजत का, इसे खत्म होना चाहिए। ये अफसोसनाक है जिस तरफ से भी हो और मुख्तलिफ अतराफ से हो रहा है। और इसके साथ साथ अगर खुदा ना खास्ता अमल तो लोगों को बड़ा दुख होता है ऐसी चीजें सुन के और देख के, और इसमें फेक होने का भी चांस आप रूल आउट नहीं कर सकते, इसमें सही होने का भी बाज केसेस में आप रूल आउट नहीं कर सकते। अगर किसी को बहुत ही शक हो तो फोरेंसिक ऑडिट भी करा सकता है, मगर एज ए प्रिंसिपल इट इज नॉट गुड, ये कंडेम करना चाहिए, ये अच्छी बात नहीं है। मगर रिजवाना साहब, आप तो गवर्नर रह चुके हैं, कौन करता है ये फोन टैपिंग, कौन करता है पाकिस्तान के अंदर? देखिए, गवर्नर का ये काम नहीं है कि फोन टैपिंग का पता करे कौन कराता है, मेरे फराइज में ये नहीं था। अच्छा, मगर बड़े बड़े ओहदों के ऊपर चूंकि लोगों की टैपिंग हुई है, खुद वजीर आजम इमरान खान साहब भी कह चुके हैं कि जी टैपिंग हुई है, इसकी शिकायत लगा चुके हैं। रिजवी साहब, आपने हमारे दोनों सियासतदानों को सुना और दोनों जो है इसको कंडेम कर रहे हैं, कहते हैं कि ये कोई अच्छी बात नहीं है। तो फिर कौन करता है टैपिंग फोन की? जो करते हैं उनको पता होगा और इसका किया जा सकता है। जी रिजवी साहब से पूछ लेते हैं। जी रिजवी साहब। जी, इसमें आपको याद है ये डिसोल्यूशन ऑफ असेंबलीज के केसेस में भी आया है टेपिंग का जिक्र, और ये भी आया है कि ये इंटेलिजेंस एजेंसीज टेप करती हैं, उन्हें ये एक्सेस हासिल है कि वो लोगों की जाके टेलीफोन या मोबाइल जो टेप रिकॉर्ड कर सकते हैं और ओवर हेयर कर सकते हैं। ये और किसी प्राइवेट एजेंसी के पास इतना जो है मैं समझता हूँ कि इख्तियार नहीं है, और ना ही उनके पास सोर्सेज हैं कि वो जाके ये करें। लेकिन जो बदकिस्मती है हमारी वो ये है, माजरत के साथ दो सियासी पार्टी के बड़े मोहतरम लोग बैठे हुए, मेरे लिए भी मोहतरम हैं, कि किसी पार्टी ने कभी इस चीज को रोकने के लिए नहीं किया। जब एक की आती है तो दूसरा ताली बजाता, दूसरे की आती है तो तीसरा ताली बजाता है।
یہ تماشا ختم ہونا چاہیے، اس پہ لیجسلیشن ہونا جی چاہیے، اور لیجسلیشن کے حوالے سے میں نے آپ سے جانی پوچھنا چاہیے۔ تھا کہ کوئی اس طرح کا قانون ہے جو اس کو آؤٹ لا کرتا ہے؟ رائٹ ٹو پریویسی کا کوئی قانون پاکستان کے اندر ہے؟ جی آپ دیکھیں نا، فنڈامنٹل رائٹس میں آتا ہے، آرٹیکل 9 ہے رائٹ ٹو لائف، رائٹ ٹو لائف میں یہ چیزیں عمل دخل نہیں آتی ہیں۔ پھر آرٹیکل 14 ہے جو ڈگنیٹی آف مین اور پرائیویسی آف ہوم، یہ دو چیز کی گارنٹی دیتا ہے، یہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ اس کا پروٹیکشن یہ اسی صورت میں ہوگا جب یہ چیزیں رکیں گی، اور یہ گورنمنٹ کا فرض ہے، اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ میری ڈگنیٹی، آپ لوگوں کی ڈگنیٹی، میری پرائیویسی آف ہوم، اوروں کی پرائیویسی آف ہوم کو انشور کرے، پروٹیکٹ کرے۔ مگر اس کے لیے کوئی قانون سازی بالخصوص نہیں ہوئی؟ وہ نہیں ہے، ڈائریکٹ لیجسلیشن اس پر کوئی نہیں ہے۔ خود اس میں آپ کی سرکار ہوتی ہے، خود سیاسی پارٹیاں رہی ہیں ماضی میں انوالوڈ اس میں۔ چلیں پھر ہم امید کرتے ہیں کہ جب مسرت صاحبہ جو ہے ان کی حکومت فیڈرل گورنمنٹ میں آئے گی یا فیڈریشن کے اندر آئے گی، اور خود رجوانہ صاحب سے بھی کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے اس سلسلے کو روکنا ہے تو پھر اپنے ساتھیوں کو کہیں کہ ایک قانون سازی کریں رائٹ ٹو پرائیویسی کے حوالے سے، تاکہ جو لوگ ہیں وہ اپنے گھروں کے اندر محفوظ رہ سکیں۔ نہ صرف آپ سیاستدان بلکہ باقی سب بھی، تو آپ سے امید کرتے ہیں کہ کم از کم رائٹ ٹو پرائیویسی کا جو لا ہے اس کے اوپر آپ کام کریں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ تینوں کا، رجوانہ صاحب آپ کا، مسرت چیمہ صاحبہ آپ کا، اور رشید رضوی صاحب آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ۔ اسد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا۔ ناظرین، منیزہ جہانگیر کو آج کے لیے اجازت دیجیے، ہماری نظر رہے گی پنجاب کی سیاست کے اوپر۔ خدا حافظ۔